بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، دریاؤں اور موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ میں آپ سبھی کو ویلکم کرتے ہیں۔ ناظرین، 7 ستمبر تک موسم کیسا رہے گا، محکمہ موسمیات نے رپورٹ جاری کر دیا ہے۔ میں تمام تر اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، پھر دریاؤں کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہے، خاص کر سیلاب کے حوالے سے، اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں۔ ناظرین، اس وقت سمندری طوفان سندھ کے ساحل سے شمال مغربی بحیرہ عرب میں گزشتہ 12 گھنٹوں کے دوران مزید مغرب اور جنوب مغرب کی سمت میں بڑھ رہا ہے۔ کراچی سے 500 کلومیٹر جنوب مغرب میں اور ماڑا سے 350 کلومیٹر جنوب مغرب، گوادر سے 260 کلومیٹر جنوب اور مسقط عمان سے 430 کلومیٹر جنوب مشرق میں موجود ہے۔ سمندری طوفان مزید جنوب مغرب کی سمت بڑھتے رہنے کے ساتھ ساتھ بتدریج کمزور ہونے کا امکان ہے۔ آج 1 ستمبر بروز اتوار ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم جنوبی بلوچستان، بلئی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران مکران میں آندھی چلنے اور چند مقامات پر موسلادھار بارش بھی متوقع ہے۔ 2 ستمبر بروز سوموار خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، گلگت بلتستان، کشمیر اور بلئی پنجاب میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران شام رات میں بلئی خیبر پختونخوا اور خطہ پوٹوہار میں چند مقامات پر موسلادھار بارش بھی متوقع ہے۔ 3 ستمبر بروز منگل پنجاب، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان، جنوب مشرقی سندھ اور مشرقی بلوچستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کشمیر، خطہ پوٹوہار اور شمال مشرقی پنجاب میں چند مقامات پر موسلادھار بارش بھی متوقع ہے۔ 4 ستمبر بروز بدھ بلئی خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، مشرقی بلوچستان اور جنوبی پنجاب میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 5 ستمبر بروز جمعرات ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم بلئی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 6 ستمبر بروز جمعہ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور اسلام آباد، خطہ پوٹوہار اور شمال مشرقی پنجاب میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 7 ستمبر بروز ہفتہ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور خطہ پوٹوہار میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، یہ تو تھی موسم کے حوالے سے اپڈیٹ۔ اب میں دریاؤں کا ڈیٹا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، ساتھ میں اپڈیٹ بھی۔ ناظرین، اس وقت تربیلا ڈیم کا لیول 17 اگست ہے وہی بھرا ہوا ہے۔ یہاں سے جو اس وقت پانی کی آمد ہے تربیلا ڈیم میں وہ 1,80,000 ہے، اخراج 1,55,000 ہے۔ کالا باغ پر اس وقت آمد 2,06,000 ہے، اخراج 2,02,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں یہاں پر پانی کی آمد 2,55,000 کیوسیک تک جا سکتی ہے اور یہاں پر نچلے درجے کے سیلاب کی وارننگ ہے۔ چشمہ براج پر اس وقت پانی کی آمد 2,73,000 ہے، اخراج 2,50,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 2,70,000 تک جا سکتی ہے اور یہاں پر بھی نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ تونسا براج پر اس وقت پانی کی آمد 2,12,000 ہے، اخراج 1,92,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 2,40,000 تک جا سکتی ہے۔ گڈو پر اس وقت آمد 2,11,000 ہے، اخراج 1,97,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 2,20,000 سے 2,60,000 کے درمیان رہ سکتی ہے اور یہاں پر نچلے درجے کے سیلاب کی وارننگ ہے۔ سکھر پر اس وقت پانی کی آمد 1,82,000 ہے، اخراج 1,70,000 ہے۔ کوٹری پر اس وقت آمد 3,37,000 ہے، اخراج 3,35,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 3,30,000 سے لے کر 3,40,000 کے درمیان رہنے کا امکان ہے اور یہاں پر درمیانے درجے کے سیلاب کی وارننگ ہے۔ کابل نوشہرہ پر اس وقت پانی کی آمد 32,100 ہے، اخراج بھی یہی ہے۔ جہلم منگلہ ڈیم پر اس وقت پانی کی جو آمد ہے وہ 52,000 ہے، اخراج 8,000 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 30,000 سے لے کر 50,000 کے درمیان رہ سکتی ہے۔ اب جو ہے منگلہ ڈیم 1,222 فیٹ تک بھر چکا ہے، یہ لگ بھگ 80% تک منگلہ ڈیم بھر چکا ہے۔ رسول پر اس وقت آمد 9,300 ہے، اخراج 8,000 ہے۔ چناب مرالہ پر اس وقت آمد 51,900 ہے، اخراج 22,200 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی آمد 50,000 سے لے کر 70,000 کے درمیان رہ سکتی ہے۔ خانکی پر آمد 52,700 ہے، اخراج 45,800 ہے۔ قادر آباد پر آمد 61,600 ہے، اخراج 43,600 ہے۔ تریمو پر آمد 37,100 ہے، اخراج 27,100 ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں یہاں پر پانی کی جو آمد ہے وہ 40,000 سے لے کر 50,000 کے درمیان تک رہ سکتی ہے، کیونکہ تریمو پر وہ سیلابی ریلا جو ہے وہ اگلے 24 گھنٹوں پر پہنچ جائے گا، جو کہ رسول سے اخراج کیا گیا تھا 66,000 کیوسیک کا۔ پانجت پر اس وقت آمد 50,300 ہے، اخراج 42,800 ہے۔
दरिया रावी जस्टर पर इस वक्त आमद 5000 है, अखराज भी 5000 है। शाहदरा पर आमद 17000 है, अखराज भी यही है। बलूकी पर आमद 50100 है, अखराज 26600 है। सुधराई पर आमद 30100 है, अखराज 21800 है। दरिया सतलज गंडा सिंह वाला पर इस वक्त आमद 400 है, अखराज भी यही है। सुलेमान की पर आमद 15800 है, अखराज 8100 है। इस्लाम पर आमद 9400 है, अखराज 8300 है। नाजरीन ये तो थी दरियाओं के हवाले से अपडेट। अब नाजरीन इस वक्त जो FFT का बुलेटिन सी है जिसमें वो हमेशा वार्निंग देते हैं किसी भी दरिया में किसी भी सूरत हाल की, तो उनके मुताबिक अब जो है किसी भी दरिया में किसी किस्म का ख़तरा नहीं है। याद रखिए ये रोज़ाना की मतलब फोरकास्ट होती है, रोज़ाना की बुनियाद पर मौसमी सूरत हाल को, क्योंकि आज इन्होंने बताया है कि जो आने वाला सिस्टम है वो कमज़ोर सिस्टम है और उसमें मगरबी हवाओं का सिस्टम भी कमज़ोर है और मानसून का भी कमज़ोर है। तो इस बुनियाद पर जो है अब उन्होंने वार्निंग जो है वो जारी नहीं की। हालांकि कल उन्होंने बाकायदा कहा था कि जेहलम, चनाब, सिंध मतलब इन तमाम एरियाज़ में जो है एक दफ़ा फिर सैलाब का ख़तरा बन सकता है, लेकिन आज की अपडेट में कोई ख़तरा नहीं है। अलबत्ता कल की अपडेट में फिर जो मौसमी सूरत हाल के मुताबिक अंदाज़ा होगा तो उसके मुताबिक ये अपडेट भी जारी करेंगे, तो फिर हम देखेंगे कल क्या सूरत हाल बनती है। तो नाज़रीन ये थी आज के हवाले से दरियाओं और मौसम की तफसीली रिपोर्ट। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।